الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، گزشتہ دو خطبات جمعہ سے آپ حضرات کے سامنے ظلم و جور، اس کی مختلف نوعیتیں اور قسمیں، اور ظالم و جابروں کے بارے میں اللہ رب العالمین کے طریقے اور سنت سے متعلق گفتگو چل رہی تھی، اور یہ بتایا گیا تھا کہ جو لوگ ظلم و جور کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کبھی بھی ان کو غلبہ اور دنیا کے اندر حکومت عطا نہیں فرماتا. یہ اللہ رب العالمین کا دستور ہے، لیکن ہماری ذمہ داری بھی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں غور و فکر کریں، کہ ہم عملی زندگی میں، عائلی زندگی میں، عبادات کے مسائل میں، مساجد کے مسائل میں، رہن سہن میں، ایک دوسرے سے لین دین کرنے اور تجارت کرنے میں، کون کون سی جگہوں پر اللہ رب العالمین کے نظام اور اللہ رب العالمین کے دین کی مخالفت کر کے اس کے دین پر یا اپنے نفس پر یا دین اسلام کی بنیادوں پر ظلم کرتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بذات خود ظلم و جور سے توبہ کریں، اور اس کے بعد اپنے آپ کو ظالموں سے مقابلہ کرنے کے لیے، ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار کریں. اگر ہم نے ظلم و جور کو چھوڑ کر کے عدل و انصاف کی بنیادوں کی تکمیل کر لی، اگر ہم نے ظلم و جور کی تمام قسموں سے توبہ کر کے اللہ رب العالمین کے دین کی طرف رجوع کر کے عدل و انصاف پر عملی زندگی گزارنے لگے، تو ایسی صورت میں وہ وقت دور نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارا مددگار ہو جائے. اور ماضی میں جیسے صحابہ کرام کی زندگیوں میں اللہ رب العالمین نے غیبی مدد بھیجی، اور غیبی طور پر ان لوگوں کی کمزوری، قلت، بے سر و سامانی کے باوجود اللہ رب العالمین نے ان کا تعاون فرمایا، اسی طریقے سے آج بھی مسلمانوں کا تعاون اللہ رب العالمین کرنے پر قادر ہے. مسلمان جہاں ایک جانب دنیاوی وسائل اختیار کریں، دنیاوی اسباب اختیار کر کے اپنے قوانین، ملکی آئین، ملک کے تحفظ کے لیے کوششیں کریں، وہیں مسلمانوں کی دوسری جانب یہ بھی ذمہ داری ہے کہ مسلمان اپنے دین کا تحفظ کرے، قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے، سیرت رسول کا مطالعہ کرے، نئی نسلوں کو قرآن و سنت کے مطابق چلانے کی کوششیں کرے، اور قرآن و سنت پر چل کر کے اس کی تمام کی تمام تعلیمات کو اپنی زندگی میں نافذ کر کے یہ ثابت کر دے کہ مسلمان یہ وہی مسلمان ہے جو شرکیات سے دور رہتا تھا، جو بدعات سے دور رہتا تھا. یہ وہی مسلمان ہے جو اللہ رب العالمین پر اعتماد اور توکل کو بحال کرتا تھا. یہ وہی مسلمان ہے جو مسجدوں کو آباد کرتا تھا،
اللہ رب العالمین کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتا تھا، یہ وہی مسلمان ہے جو توحید کے تقاضوں کی تکمیل کرتا تھا، اتباع رسول کے مطابق زندگی کو ڈھالتا اور گزارتا تھا، یہ وہی مسلمان ہے۔ اگر مسلمانوں نے یہ ثابت کر دیا تو ایسی صورت میں یہ مصائب ہم سے ٹل سکتے ہیں، یہ مشکلات، یہ غلامی کی زندگی، یہ ماتحتی کی زندگی، یہ ذلت و خاری کی زندگی، یہ دوسروں کے آگے بھیک مانگنے اور ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو جانے کی زندگی، اس کو اللہ رب العالمین عزت و وقار میں اور ہماری سربلندی میں تبدیل کر دے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی جانب رجوع کریں، جہاں دنیاوی وسائل کو اختیار کریں وہیں دین کے تحفظ کے لیے اپنے دلوں کے اندر احساس پیدا کریں۔ جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ۔ اللہ رب العالمین نے سورہ مدثر میں ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے لشکروں کو، اللہ رب العالمین کی فوج کو اللہ رب العالمین کس کس انداز سے نازل فرماتا ہے، اس بارے میں صرف اور صرف اللہ رب العالمین جانتا ہے۔ اللہ رب العالمین کو پتا ہے کہ ظالموں کو کہاں سے پکڑنا ہے، کیسے پکڑنا ہے، کیسے نیست و نابود کرنا ہے، ان پر کون سا عذاب نازل کرنا ہے، کس کیفیت میں ان ظالموں کو اللہ رب العالمین گرفتار کرنے والا ہے، یہ اللہ رب العالمین جانتا ہے۔ یہ آیت کریمہ اگرچہ جہنم اور جنت کے تناظر میں اللہ رب العالمین نے کفار و مشرکین مکہ کی تردید میں نازل فرمائی تھی، جس میں کفار و مشرکین مکہ دعویٰ کرتے تھے، چیلنج کرتے تھے کہ جو جہنم کے داروغہ فرشتے ہیں ہم ان کو پچھاڑ دیں گے، ان سے کشتی کر کے ان کو زیر کر دیں گے اور اپنی مرضی سے جو چاہیں گے کر لیں گے، اور ان میں سے ایک طاقتور نے جس نے چیلنج کیا تھا، تفسیر ابن کثیر کے مطابق خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ میں آپ سے زیادہ طاقتور ہوں، اور جب کشتی ہوئی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھتے ہی دیکھتے اس کو زیر کر دیا۔ وہ ساری کی ساری طاقتیں اس آیت کریمہ میں چیلنج کی شکل میں ان کو بیان کیا گیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ان فرشتوں کا تذکرہ ہم نے قرآن مجید میں کر دیا ہے، یہ جہنم کے داروغہ ہیں، یہ جنت پر پہرے داری کرنے والے ہیں، یہ دنیا کے اندر آ کر کے لوگوں کو نیست و نابود کر سکتے ہیں، ان کی ذمہ داریاں ہیں، اللہ رب العالمین ان کو جو کچھ حکم دیتا ہے یہ اس کو بجا لاتے ہیں، انجام دیتے ہیں۔ کسی کے چیلنج کرنے سے، کسی کا کھلم کھلا چیلنج کرنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ مضبوط ہو گیا اور اللہ رب العالمین کا لشکر کمزور پڑ گیا۔ اللہ رب العالمین کا لشکر مضبوط تھا، مضبوط ہے اور مضبوط رہے گا۔ تو اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا کہ اللہ رب العالمین کے لشکر کو تم لوگ کمزور نہ سمجھو، یہ لشکر اگرچہ فرشتوں کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں ہے، ایک خاص تناظر میں ہے، لیکن یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسی روئے زمین پر جب جب اپنے لشکروں کو بھیجا تو کبھی پہاڑوں کو تراش کر بنانے والوں کو تیز و تند ہواؤں کے ذریعے، تیز آواز کے ذریعے سے تباہ و برباد کر دیا، کبھی کسی قوم کو تیز و تند ہواؤں کے ذریعے سے تباہ و برباد کر دیا، اور فرعون کے لشکر کو دریا کے اندر دریا بز کر کے نیست و نابود اور غرقاب کر دیا۔ اللہ رب العالمین اپنے لشکروں کے ذریعے جیسے چاہتا ہے جس کو زیر کرتا ہے۔ اس رب کائنات نے اس فرعون کو جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، وہ فرعون جو بڑ بولے پن کا شکار تھا، وہ فرعون جو چیلنج کرتا تھا کہ لاؤ سیڑھی میں دیکھوں موسیٰ کے خدا کو کہ وہ آسمان پر کیا کرتا ہے، وہ فرعون جو دعویٰ کرتا تھا کہ میں بادشاہت کا مالک ہوں، کوئی میری بادشاہت کو نیست و نابود نہیں کر سکتا ہے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف اس نے چیلنج کیا، بچوں کو قتل کیا، قرآن مجید میں پوری تعبیر موجود ہے۔ لیکن اس کے باوجود جب اس کا وقت موعود آتا ہے تو اللہ رب العالمین نے دریا کو حکم دیا کہ اس کے لشکر کو ڈبا دیا جائے
اور موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو صحیح سلامت کنارے کی طرف پہنچا دیا جائے. یہ اللہ رب العالمین کا حکم تھا. اور جب رب کائنات کا حکم ہوتا ہے تو اس کے حکم کے نتیجے میں ساری لاشیں سڑ جاتی ہیں, تباہ و برباد ہو جاتی ہیں, ان کو مچھلیاں کھا لیتی ہیں, پانی نگل لیتا ہے, سمندروں کی تہوں میں وہ نیست و نابود اور چورا چورا ہو جاتی ہیں. لیکن جب رب کریم کا حکم ہوتا ہے تو فرعون کی لاش اس وقت سے لے کر کے آج تک محفوظ رہتی ہے تاکہ دنیا اس سے عبرت حاصل کرے, دنیا دیکھ لے کہ ایک وہ انسان جس نے خدائی کا دعویٰ کیا, جو گھمنڈی تھا, جو نیست و نابود ہونے کے بارے میں چیلنج کرتا تھا, جو اللہ کے انبیاء کو اذیتیں دیتا تھا, جو دنیا کے اندر اپنا خدائی قانون چلانا چاہتا تھا, جو جادو ٹونے کے ذریعے لوگوں کو نیست و نابود کرنا چاہتا تھا, اللہ رب العالمین نے عبرت بنا دیا کہ آج بھی جا کر کے تم مصر کی سرزمین پر اس کی لاش کو اپنی آنکھوں سے دیکھو اور قیامت تک دیکھتے رہو. اس کی لاش صدیوں تک سمندر کے کنارے, سمندر کے پانی میں, سمندر کے کناروں پر صدیوں تک پڑی رہی, لیکن نہ گلی نہ سڑی. یہ اللہ رب العالمین کی قدرت تھی. اللہ رب العالمین جب جس کو چاہے نشان عبرت بنا دے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وما يعلم جنود ربك الا هو وما هي الا ذكرى للبشر. اللہ رب العالمین کے لشکر کو, اللہ رب العالمین کی فوج کو صرف اللہ رب العالمین جانتا ہے. تبھی وہ مچھروں کے ذریعے انسانیت کو تباہ و برباد کر دیتا ہے, تبھی کرونا وائرس کو بھیج کر کے دنیا کو نیست و نابود کر دیتا ہے, تبھی پلیگ پھیل جاتا ہے, کبھی زلزلوں کے ذریعے بڑی بڑی بلڈنگیں زمین بوس ہو جاتی ہیں, کبھی سیلاب اور سونامی کے ذریعے بڑی بڑی عمارتیں اور بڑے بڑے پہاڑ غرقاب ہو کر کے اس میں رہنے والوں کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. اللہ رب العالمین جانتا ہے کہ کب کس کو اور کیسے تباہ و برباد کرنا ہے. تو اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا کہ اللہ رب العالمین کے لشکر کو اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, وہی جانتا ہے کہ کب کس شکل میں, کون سی کیفیت میں, چھوٹے جانوروں کی شکل میں, بڑے جانوروں کی شکل میں, یا چھوٹی مصیبتوں کی شکل میں, یا بڑی مصیبتوں کی شکل میں, آب و ہوا کو تیز چلا کر کے سردی کڑاکے کی پڑنے لگے, گرمی تیز ہو جائے, برسات زیادہ ہو جائے, سیلاب اٹھنے لگے, سونامی آ جائے, کبھی قحط سالی پڑ جائے, سوکھا پڑ جائے, کبھی سورج تن تنا کر کے لوگوں کو ایسی تپش پہنچا دے کہ لوگ بلبلا اٹھیں, گھروں کے اے سی اور پنکھے سارے کے سارے فیل ہو جائیں. یہ رب کائنات کی قدرت ہے, وہ جب چاہے, جس کو چاہے, جس کیفیت میں چاہے تباہ و برباد کر سکتا ہے. تو آج کے دور میں چین کے ملک سے جو وائرس اٹھا ہے, جس کو کرونا وائرس کے نام سے جانا جاتا ہے, ساری دنیا بلبلا رہی ہے, بلک رہی ہے. یہ رب کائنات کے نظام کی مخالفت کا نتیجہ ہے. اللہ رب العالمین نے کھانے پینے کے لیے پاکیزہ چیزوں کو ہمارے لیے حلال قرار دیا. اللہ رب العالمین نے ہم کو پاکیزہ چیزوں کے نام بتا بتا کر کے ان کو کھانے کی تلقین کی, اور ناپاک چیزوں سے, غلط انداز کی چیزوں سے, یا بعض خاص صفت کے جانوروں اور کیڑوں مکوڑوں کو کھانے سے روک کر کے ان کو حرام قرار دے کر کے اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے پورا کا پورا ضابطہ حیات بیان فرما دیا کہ کون سی چیزیں کھائی جائیں, کن چیزوں کو چھوا جائے, کن چیزوں سے بچا جائے, کون سی چیزیں ایسی ہیں جو ہماری صحت کے لیے مفید ہیں, کون سی چیزیں ایسی ہیں جو ہماری صحت کے لیے مضر ہیں. ان ساری کی ساری چیزوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے مکمل تفاصیل قرآن و سنت کے اندر بیان فرما دی. آج دنیا نے اس چیلنج کو قبول کر کے, آج دنیا نے اس نظام کی مخالفت کر کے دنیا کے سامنے ایسے ایسے ضابطے بیان کیے جس کے نتیجے میں مسلمانوں نے, غیر مسلموں نے, انسانوں نے, سانس لینے والے جتنے بھی مخلوقات ہیں ان سب کے سب نے اپنی زبان کی لذتوں کے لیے, اپنے پیٹ کے معدے کی بھوک کو مٹانے کے لیے
نہ جانے کون کون سے طریقے ایجاد کر لیے، کوئی شراب پی کر کے تسلی حاصل کرتا ہے جبکہ اسلام نے شراب کو حرام قرار دیا، کوئی بیڑی سگریٹ پیتا ہے اور اس کے ذریعے سے اس کے گردے اور پھیپھڑے خراب ہوتے ہیں، اس کو کینسر ہوتا ہے، جبکہ اسلام نے بیڑی سگریٹ، تمباکو، کھینی، گل اور ساری کی ساری چیزوں کو نشہ آور چیز قرار دے کر کے حرام قرار دیا۔ اسلام نے 1400 سال پہلے ہم کو بتا دیا کہ نوچ کر کے کھانے والے جانور یہ درندے ہیں، ان کو کھانا جائز نہیں ہے۔ اسلام نے ہم کو یہ بتا دیا کہ کون سی چیزیں ہمارے لیے پاک ہیں، کون سی چیزوں کو کھانا جائز ہے، کن چیزوں کو استعمال کیا جائے۔ یہ مکمل ضابطہ حیات ہے جو ہمیں قرآن و سنت اور سیرت رسول کے اندر ملے گا۔ لیکن آج دنیا نے اس نظام کی مخالفت کر کے اپنے لیے نہ جانے کون کون سی گھناؤنی چیزوں کو ایجاد کر لیا۔ وہ لوگ سانپ بھی کھا لیتے ہیں، میڈھک بھی کھا لیتے ہیں، وہ لوگ چمگادڑ بھی کھا لیتے ہیں، وہ لوگ چونٹے اور چونٹیوں کو بھی کھا لیتے ہیں، اور بعض لوگ بیان کرتے ہیں کہ زندہ جیسے ہم موم پھلیاں کھاتے ہیں ویسے ہی ان جانور، ان حشرات کو، ان کیڑے مکوڑوں کو وہ لوگ زندہ کھا کر کے چبا جاتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے، اس پر معمولی عرصہ نہیں گزرا، صدیاں گزر گئیں۔ اسی تہذیب کو بتانے والوں نے بتایا کہ وہاں پر فنا چیزیں جو استعمال کی جاتی ہیں یہ نقصان دہ ہیں، ان کو تنبیہ کرنے والوں نے تنبیہ کی، لیکن اس کے باوجود ان کا رجوع نہ کرنا، باز نہ آنا، یہ اس بات کی دعوت تھی کہ اللہ رب العالمین ایک نہ ایک دن ایسا عذاب ان پر نازل فرمائے گا جس کے نتیجے میں وہ تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہ وائرس ہے، اور نہ جانے کون کون سے وائرس آج دنیا کے اندر انسانوں کو، انسانیت کو، شرافت کو، عدل و انصاف کو، خواتین کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اسی ہندوستان کی سرزمین پر بھی میں اس بات کو بیان کرنا چاہوں گا، پوری صراحت کے ساتھ بیان کرنا چاہوں گا کہ نہ جانے کون کون سے وائرس ہیں عدل و انصاف کو کی نسوں کو کاٹ کر کے، ظلم و جور کو اختیار کر کے، خواتین کے اوپر ظلم و جور کر کے، ان کی عزت و آبرو کے ساتھ کھلواڑ کر کے، جن کو ہم نے اختیار کر رکھا ہے، اور دنیا تباہی کی طرف بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ آج کے دور میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دماغ سے شریعت اسلامیہ کی مخالفت کے وائرس کو ختم کریں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دل و دماغ سے ان تمام کے تمام غلط افکار کو نکال کر کے پھینک دیں جس کے نتیجے میں ہم انسانی سوز واقعات کے مرتکب ہوتے ہیں اور دنیا کے اندر درندگی پھیلاتے ہیں، ناانصافی کو عام کرتے ہیں، ظلم و جور کرتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے سامنے ہونی چاہیے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، قرآن و سنت کی تعلیمات کو غور و فکر کر کے اپنی زندگی میں اپنائیں، قرآن و سنت کی تعلیمات کو نئی نسلوں کی تربیت اس کے مطابق کر کے نئی نسلوں کو آمادہ کریں، تیار کریں کہ وہ ہمارے گھرانوں میں اسلامی ماحول پیدا کر سکیں، وہ نمازی بن سکیں، وہ متقی پرہیزگار بن سکیں، وہ روزے کا اہتمام کر سکیں، ان کو یہ سلیقہ آ سکے کہ ماں باپ جن کے ملاپ کے نتیجے میں اس بچے نے دنیا میں پرورش پائی ہے، پیدائش پائی ہے، ان ماں باپ کا مقام کیا ہے، یہ کون سا طریقہ ہے، یہ کون سی انسانیت ہے کہ آج بچہ بالغ ہو جائے، سن شعور کو پہنچ جائے تو انہی ماں باپ کو اپنے گھروں سے نکال کر کے باہر کر دے کہ اب ان کو اولڈ ایج ہوم کے اندر ڈال دیا جائے، ان کی پرورش وہاں پر ہوگی۔ یہ کون سی انسانیت ہے کہ جائیداد کے جھگڑوں کے لیے خود سگا بیٹا ماں اور باپ کا قتل کرے، بھائیوں کے خون کے ساتھ کھیلے، ان کے خلاف جادو ٹونا کرے، ان کے خلاف سازشیں کرے، یہ کون سی انسانیت ہے؟ آج دنیا کے اندر دنیاوی فتنوں میں مبتلا ہونے کے نتیجے میں ہم نے اپنے اسلام کو تباہ و برباد کر کے، انسانیت کی ساری حدوں کو پلان کر کے، ہم نے شرافت کی ساری حدوں کو توڑ کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، اگر ہم قرآن و سنت کے مطابق چلیں گے تو سچے انسان بن سکیں گے، اور جو سچا انسان ہوتا ہے وہ سچا مسلمان ہوتا ہے، جو سچا مسلمان ہوتا ہے وہ سچا انسان ہوتا ہے۔ اس وجہ سے ہم جہاں سچے مسلمان بنیں وہیں ہماری ذمہ داری ہے کہ انسانیت کی تعلیمات کو
شرافت کی تعلیمات کو لے کر کے آگے بڑھیں، ہمارے اخلاق سے دنیا ہماری مثالیں دینے پر مجبور ہو جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت و تبلیغ دینا شروع کی اور الاعلان توحید کا اعلان کر دیا، صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر کے آپ نے کفار و مشرکین مکہ اور اپنے خاندان کے لوگوں کو متنبہ کیا کہ اگر میں کہوں کہ پہاڑی کے اس جانب تمہارے لیے دشمن کھڑا ہے جو تمہارے اوپر حملہ کرنے والا ہے تو کیا تم یقین کر لو گے؟ سب نے یک زبان ہو کر کے کہا کہ ہاں، آپ نے زندگی میں نہ کبھی جھوٹ بولا ہے نہ کبھی امانت میں خیانت کی ہے، تو آپ کی بات پر یقین نہ کرنے کا کون سا تصور ہو سکتا ہے. لیکن اسی موقع سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم کو حکم دیتا ہوں کہ توحید کو اپنا لو، توحید کی تعلیمات کو اپنا لو، توحید کے تقاضوں کے مطابق زندگی کو ڈھالو. جیسے ہی یہ کہنا تھا، سارے کے سارے تائید کرنے والے مخالف ہو کر کے کھڑے ہو گئے اور ابو لہب نے کہا کہ تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں. تو اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل فرمائی، تبت یدا ابی لہب وتب، کہ ابو لہب کے ہاتھ تباہ و برباد ہوں. اور اس کے بعد سے جو عذاب اس پر آیا وہ پوری تاریخ جانتی ہے. تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق چلیں، قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں. آج کے دور میں جس انداز سے ہمارے معاشرے میں مختلف انداز کے غلط افکار نے ہماری زندگیوں کو تباہ و برباد کر دیا ہے، ان افکار کے نتیجے میں ہم تباہی کے دہانے پر کھڑے ہوئے ہیں. آج مسلمانوں کی ذمہ داری تھی کہ وہ توحید کو اختیار کرتے، مسلمانوں نے شرکیات کو اختیار کر کے اپنی توحید کو اور اپنے دین کو تباہ و برباد کر دیا. مسلمانوں کی ذمہ داری تھی کہ اتباع رسول کا لحاظ رکھتے، لیکن مسلمانوں نے اندھی تقلید شخصی کو اختیار کر کے اتباع رسول کے سارے احکامات کو نیست و نابود کر کے بدعتیوں کے زمرے میں شامل ہو کر کے اپنی دینی زندگی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو نیست و نابود کر دیا. مسلمانوں کی ذمہ داری تھی کہ وہ سچے مسلمان بنتے، با اخلاق بنتے، وہ زندگی میں کتنی بھی مخالفت کا سامنا کرتے لیکن ان کا دشمن بھی ان کے اخلاقیات سے متاثر ہو کر کے جیسے نبی آخر الزمان کو صادق و امین کہتا تھا، ویسے ہی آج کے مسلمانوں کو بھی سچا اور امانتدار کہا جاتا. لیکن ہم سچائی کو اختیار کریں، امانتداری کی ادائیگی کریں، تب تو ہم کو امانتدار اور سچا کہا جائے گا. لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ ہم نے دین کو چھوڑ دیا، نظر انداز کر دیا. تو سب سے پہلے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دل و دماغ سے، اپنے جسم سے ان سارے کے سارے وائرسز کو ختم کریں جن وائرس نے آ کر کے ہماری دینی زندگی کو تباہ و برباد کر دیا ہے. اور آج کے دور میں آپ دیکھیں کون سا ایسا وائرس ہے جس نے ہمارے معاشرے کو تباہ نہیں کیا. ابھی چند روز پہلے جامعہ ملیہ میں جو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے پروٹیسٹ کیا گیا، اس میں ہماری بیٹیوں کو، ہماری بچیوں کو باقاعدہ صرف لاٹھی چارج کر کے نہیں، ان کی چھاتیوں پر جوتے سے چڑھ کر کے بعض خاکی وردی والوں نے ان کی عزت و آبرو کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے. ان کی شرمگاہوں پر اور مخصوص اعضا پر لاٹھیاں ماری گئیں تاکہ ان کی زندگیاں تباہ ہو جائیں. اس ظلم و جور کے ساتھ یہ ملک نہیں چلنے والا. یہ اقلیات ہیں، یہ بہت لاچار و بے یار و مددگار ہیں، لیکن ان کی بد دعا اور اللہ رب العالمین کے دربار میں کوئی پردہ نہیں ہے. اور یہ خواتین، ان خواتین کو کمزور نہ سمجھا جائے، یہ ہماری خواتین ہیں جن کو اسلام نے عزت و آبرو دی ہے. یہ وہ خواتین ہیں جن میں ہماری مائیں ہیں، ہماری بہنیں ہیں. یہ وہ خواتین ہیں جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین درجے دیے اور کہیں جا کر کے چوتھا درجہ باپ کو دیا. یہ وہ خواتین ہیں جن کے بارے میں اسلام نے ان کی فضیلت بیان کر کے قرآن مجید میں خواتین کے نام سے ایک سورت کو موسوم کیا ہے. ان خواتین کو نہ چھیڑا جائے. اور میں ان خواتین سے، ان طلباء و طالبات سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ باپردہ رہنے کی کوشش کریں، دین اسلام کی طرف رجوع کریں، دین اسلام کی پیروی کریں، دین اسلام کی تعلیمات کو اپنائیں، اپنے قانونی حقوق کی جب حق تلفی ہو
تو اس کے تحفظ کے لیے یہ قانون کے دائرے میں رہ کر کے جو بھی کوششیں کریں ضرور کریں، لیکن دین کو نہ چھوڑنے پائیں، ان کی نمازیں نہ چھوٹنے پائیں، ان کی تلاوت کلام پاک نہ چھوٹنے پائے، ان کا مسجدوں سے رشتہ نہ ٹوٹنے پائے، یہ بھی ان کی ذمہ داری ہے. اللہ رب العالمین ان لوگوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے. تو ان کا درد ہمارا اپنا درد ہے، وہ ہماری بچیاں ہیں، ہماری بہنیں ہیں، ہماری مائیں ہیں، ان کو کوئی تکلیف پہنچا کر کے آرام کی سانس لے تو ہم کم از کم اس کے خلاف ایک بد دعا تو کر سکتے ہیں، اللہ رب العالمین کے دربار میں بیٹھ کر کے رو تو سکتے ہیں، گڑ گڑا تو سکتے ہیں، اللہ رب العالمین سے بھیک تو مانگ سکتے ہیں، اس کے نتیجے میں مسجدوں سے اپنا رشتہ مضبوط تو کر سکتے ہیں، قرآن مجید کی جانب رجوع تو کر سکتے ہیں، سیرت رسول کا مطالعہ تو کر سکتے ہیں. اگر ہم اتنا بھی نہیں کر سکے تو ہمارا مستقبل اس ہندوستان کے اندر، اس بھارت کے اندر بڑا تاریک نظر آتا ہے. آج ہی آپ کی ذمہ داری ہے کہ آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ اپنے اندر بیداری پیدا کریں، دینداری پیدا کریں، قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، اور اپنے دلوں میں احساس پیدا کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک مسلمان کی مثال دوسرے مسلمان کے لیے اس کی تکلیفوں میں، اس کی اذیتوں میں، اگر اس کو بخار چڑھتا ہے تو اس میں، ایک دوسرے سے محبت کرنے میں، ایک دوسرے سے الفت میں، ایسے ہی ہے جیسے ایک جسم ہوتا ہے. ایک جسم کے کسی عضو کو تھوڑی سی تکلیف پہنچتی ہے، اگر ہماری انگلی پر کوئی سوئی لگاتا ہے تو ایسی صورت میں سارا جسم اس کی تکلیف کو، اس کے چبھنے کو جیسے محسوس کرتا ہے، ویسے ہی ہر مسلمان بھائی بہن، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی خطے میں رہتا ہو، اس علاقے میں اس کو اذیت پہنچائی گئی ہو، دنیا کے کسی علاقے میں اذیت پہنچائی گئی ہو، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی اذیت کو محسوس کریں، اس کی تکلیف کو محسوس کریں، اور کچھ کر سکیں آئین کے دائرے میں تو کریں، اور نہ کر سکیں تو کم از کم رب کائنات سے دعائیں تو کر لیں، اللہ رب العالمین سے رو تو لیں، گڑ گڑا تو لیں، کم از کم ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے. تو یہ بہت سارے وائرس ہیں جو ہمارے ملک کو بھی تباہ کر رہے ہیں، اور بین الاقوامی سطح پر کرونا وائرس نے جس انداز سے دین اسلام کے باغیوں کو چین کے اندر گھیرا ہے، وہ ساری کی ساری تاریخ ہمارے سامنے ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم صحیح انداز سے بربریت کے خلاف، لاٹھی چارج کے خلاف، گولیوں کے خلاف، اور جو بھی ظلم و جور کیے جاتے ہیں ان کے خلاف قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی آواز جس حد تک بلند کر سکیں، اور ذمہ داران سے جا کر کے باتیں کر سکیں، اس حد تک ہم کو کوششیں کرنی چاہیے. جس انداز سے یہاں شہریت قانون کے نام پر ایک وائرس چھوڑ کر کے پورے ملک میں آگ لگائی گئی ہے، اس آگ کو بجھانے کی ذمہ داری ہماری بھی ہے کہ ہم قرآن و سنت کی بنیاد پر اس کو بجھانے کی تدابیر سوچیں. آپ دیکھیں کہ آج کے دور میں ہنسی آتی ہے اور آپ اپنی ہنسی روک بھی نہیں پائیں گے. وہ لوگ جو نہ جانے کون کون سے دعوے کرتے ہیں، نیوز چینل پہ ایسے افراد بڑے آرام سے آج کل نمودار ہو جاتے ہیں، دیکھنے والے دیکھتے رہ جاتے ہیں. کرونا وائرس کا ایک علاج بتایا گیا کہ گائے کے پیشاب سے اور گائے کے گوبر سے ہم اگر اپنے جسم کو لیپ لیں تو ہمارے جسم کے اندر کرونا وائرس داخل نہیں ہو سکتا، نعوذ باللہ من ذالک. آپ کتنا ہنسیں گے، کتنا ان لوگوں کے بارے میں اپنے عقلوں پر ماتم کریں گے. ایسے لوگوں کو آج ہمارے ملک کے اندر بڑے بڑے مقامات ملتے ہیں، ٹیلی ویژن کی اسکرین ملتی ہے. ہمارا میڈیا، جو میڈیا غلط سلط اور جھوٹی خبریں پھیلانے میں سب سے آگے رہتا ہے، وہ ان لوگوں کو بیٹھا کر کے مدوں کو پھیرنے اور ذہنوں کو ڈائیورٹ کرنے کا کام کرتا ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سوچ سمجھ کر کے فیصلے کریں. جو انصاف کے ساتھ رپورٹنگ کرتے ہیں صرف ان کو سنا جائے، اور جو ناانصافی اور ظلم و جور کر کے جھوٹ کو پھیلاتے ہیں ان کے چینلز کا باقاعدہ بائیکاٹ کر کے ان سے دوری اختیار کی جائے، یہ بھی مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. اسی طرح سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس انداز کی مصیبتوں میں جو کرونا وائرس ہے، اس انداز کے ایام میں، اس انداز کی بیماریوں میں ہم اللہ رب العالمین کی جانب رجوع کریں. عالم اسلام کے ایک بہت مشہور عالم دین ہیں، انہوں نے
اس مرض اور اس وائرس کو سامنے رکھتے ہوئے چند نصیحتیں مسلمانوں کے سامنے بیان کی ہیں اپنی ویب سائٹ کے ذریعے. اس میں وہ کہتے ہیں سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ ہم ہر حالت میں اللہ رب العالمین پر توکل اور اعتماد کو بحال کریں. ہم یہ سمجھ لیں کہ اللہ رب العالمین اگر ہم کو نقصان پہنچانا چاہے گا تو ہم کو نقصان پہنچے گا, کوئی بیماری ہم کو لاحق ہونی ہوگی تو رب کائنات کی مرضی کے بغیر لاحق نہیں ہو سکتی. اگر اللہ رب العالمین ہم کو شفا یابی رکھنا چاہے تو ایسی صورت میں وہ شفا یاب رکھ سکتا ہے. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ تم کو جو کچھ مصیبتیں لاحق ہوتی ہیں یہ اللہ رب العالمین کی اجازت سے اور اس کی مرضی سے لاحق ہوتی ہیں, جیسا کہ سورہ تغابن میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا. اللہ رب العالمین نے فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے قل من ذا الذی یعصمکم من اللہ, اے لوگو تم لوگ بتا دو کہ اللہ رب العالمین سے تم کو بچانے والا اور اس سے محفوظ کرنے والا کون ہوگا جب اللہ رب العالمین تمہارے ساتھ کسی برائی کا ارادہ کر لے یا کسی اچھائی کا ارادہ کر لے. تو اچھائی کا ارادہ کرے گا تو اچھائی ہم کو ملے گی, برائی کا ارادہ کرے گا تو ہم برائی میں گھیرے جائیں گے. اللہ رب العالمین کی مرضی کے بغیر کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ لَا أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى أَن يَضُرُّوكَ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. اللہ ترمذی کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سن لو تم لوگ سمجھ لو کہ ساری کی ساری امت اور ساری کی ساری طاقتیں اگر تم کو کچھ نفع اور فائدہ پہنچانا چاہیں تو اللہ کی مرضی اور اس کی تقدیر کے بغیر نفع اور فائدہ نہیں پہنچا سکتی, اور اگر ساری کی ساری طاقتیں اس بات پر جمع ہو جائیں کہ تم کو نقصان پہنچا دیں تو نقصان نہیں پہنچا سکتی الا یہ کہ اللہ رب العالمین نے نقصان تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہو. یہ وائرس کے بارے میں اور جتنے وائرسز کا تذکرہ کیا گیا ہے ہر چیز میں ہر صورتحال میں ہمارے لیے رہنما اصول ان حدیث میں ذکر کیے گئے. دوسری چیز کہ ہم اس بات کو سمجھ کر کے چلیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں تحفظ فراہم کرنے کی ذمہ داری لی ہے, لیکن اس کے لیے شرطیں بیان فرمائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ رب العالمین کی حفاظت کرو, یعنی دین اسلام کی حفاظت کرو, اللہ رب العالمین تمہاری حفاظت فرمائے گا. اگر تم لوگ اللہ رب العالمین کی حفاظت کرو گے تو اللہ رب العالمین کو اپنے سامنے پاؤ گے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن اور مسلمان کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے, اگر اس کو کوئی تکلیف لاحق ہوتی ہے تو صبر کرتا ہے اور صبر کرنے پر اس کو اجر ملتا ہے, اور اگر اس کو کوئی خوشی لاحق ہوتی ہے تو اس پر شکر گزار بنتا ہے اور شکر گزاری کی ادائیگی کے نتیجے میں اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. یعنی مومن اور مرد مجاہد ہمیشہ ہر حالت میں اللہ رب العالمین کی جانب سے فائدے کی زندگی گزارتا ہے, کبھی بھی نقصان میں نہیں جاتا. اس وجہ سے ہم کو ہر حالت میں اللہ رب العالمین سے جڑے رہنا چاہیے. اسی طرح سے تیسری چیز یہ کہ دواؤں کا استعمال, تدابیر کا استعمال کیا جائے. اسلام نے تدابیر اختیار کرنے یا علاج کرنے کے دونوں طریقوں کو مسنون اور جائز قرار دیا. ایک وہ طریقہ جو انسان بیماری کے آنے سے پہلے بیماری کو بھگانے کے لیے اختیار کر لیتا ہے, یعنی بیماری لاحق نہیں ہوئی لیکن اس سے پہلے کھانے پینے اور اسی طرح سے زندگی کی طرز زندگی میں وہ ایسے اسالیب اختیار کرے کہ اس کے قریب بیماریاں نہ آنے پائیں, اور جب بیماری لاحق ہو جائے تو اسلام ہم کو پاکیزہ چیزوں کے ذریعے سے علاج کرنے کی اجازت دیتا ہے. اس وجہ سے یہ دونوں تدابیر بھی اختیار کی جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے سویرے صبح سویرے عجوا کے سات دانے کھجور کے کھا لیے اس کو دن بھر نہ کوئی زہر نقصان پہنچاتا ہے نہ کوئی جادو ٹونا نقصان پہنچاتا ہے. یہ بیماری اور مصیبت کو آنے سے پہلے اس کا دفاع کرنے کی دلیل ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی بندہ صبح کے وقت اور شام کے وقت بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم
تین تین بار اس کو پڑھے گا تو اس کو دنوں رات میں کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا پائے گی. وہ پڑھے گا کہ میں اللہ کے نام سے پڑھتا ہوں جو اللہ رب العالمین جس کے نام کے ذریعے بعد کوئی چیز ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, آسمان و زمین میں کوئی بھی طاقت ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, وہ سننے والا اور علم رکھنے والا رب ہے. اس وجہ سے ہم کو اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں جس نے رات میں سوتے وقت پڑھ لی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کفتاح, اس کے لیے وہی کافی ہیں, تمام کی تمام مصیبتوں سے اس کو محفوظ کرنے کا ذریعہ ہیں. اللہ اسی طرح سے موجودہ حالات میں یا وائرس کے اس دور میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جھوٹی خبروں پر اعتبار نہ کریں. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا اے لوگو, تمہارے پاس کوئی انسان فاسق و فاجر ہو, وہ کوئی خبر لے کر کے آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو, ایسا نہ ہو کہ بغیر تحقیق کے اس پر یقین کر لو اور اس کے نتیجے میں تم کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ. آج کے دور میں بیماریوں کو, وائرسز کو, مصیبتوں کو بڑا دکھانے کے لیے, کسی کو ٹھیس پہنچانے کے لیے, کسی کو بھڑکانے کے لیے موجودہ ایام میں چاہے یہ فسادات کا مسئلہ ہو, سی اے اے کا مسئلہ ہو, چاہے چائنا کے کرونا وائرس کا مسئلہ ہو, ان ایام میں بعض ایسے لوگ ہیں جو بیٹھ کر کے سوشل میڈیا کے ذریعے کس بیانی کر کے لوگوں کو بھڑکانے اور ڈرانے کا کام کرتے ہیں. اس سے بچنا ہماری ذمہ داری ہے. اسی طریقے سے ہماری ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ہم مصیبت پر اللہ رب العالمین کا ہر حالت میں شکر ادا کرتے رہیں. قاضی شریح رحمت اللہ علیہ بیہقی کی شعب الایمان کی روایت ہے, اس میں فرماتے ہیں کہ جب مجھے کوئی مصیبت لاحق ہوتی تھی تو ایسی صورت میں میں چار دفعے اللہ رب العالمین کی شکر گزاری ادا کرتا تھا. مصیبت لاحق ہونے میں چار مرتبہ اللہ رب العالمین کے حمد و ثنا اور شکر گزاری ادا کرتا تھا. پہلی چیز یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس مصیبت سے بڑی مصیبت سے مجھ کو محفوظ رکھا, یعنی جو مصیبت لاحق ہوئی ہے اس سے بڑی مصیبت بھی آ سکتی تھی, اللہ رب العالمین نے مجھ کو اس سے محفوظ رکھا, اس پر اللہ رب العالمین کا حمد و شکر ہے. دوسری چیز یہ کہ اس پر صبر کی توفیق اللہ رب العالمین نے دی, اس وجہ سے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں. اسی طریقے سے ایک شکر اور حمد و ثنا بیان کرنے کا سبب یہ تھا کہ اس بات پر شکر کہ مجھے اس کے ذریعے سے دین کی طرف رجوع کرنے کی توفیق ملتی ہے. جب مصیبت آتی ہے تو میں غور کرتا ہوں, گریبان میں جھانکتا ہوں اور اس کے بعد اپنی کوتاہیوں سے توبہ کر کے دین کی طرف رجوع کرتا ہوں. اس پر بھی اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس مصیبت کے ذریعے اس نے میری آنکھیں کھول دی. اور چوتھا شکر اور حمد و ثنا اس وجہ سے بیان کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے اس مصیبت کو میرے دین کی مصیبت نہیں بنایا, اس مصیبت کے نتیجے میں ایسا نہیں ہو گیا کہ میری نمازیں چھوٹنے لگیں, میں قرآن و سنت سے دور ہو جاؤں, میری تلاوت چھوٹ جائے. مصیبت کو دنیا کی حد تک محدود رکھا اور دین سے مصیبت کو دور رکھا, اس وجہ سے بھی میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں اور اس کی حمد و ثنا بیان کرتا ہوں. اللہ رب العالمین ہم کو تمام امور میں قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے اور قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں نئی نسلوں کی تربیت کریں, مصیبتوں میں دین کی جانب رجوع کریں, ثابت قدمی پیدا کریں, صبر و شکر ادا کریں اور دنیاوی جہاں وسائل کو اختیار کریں وہیں دین کے تحفظ کے لیے بھی فکر مند رہیں. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, ہمارا جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.